السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و طیبہ و طاہرہ. میرے بھائیو بزرگوں اور دوستو, بچہ کارگو کے پلیٹ فارم سے, یعنی بچہ دبئی وی لاگ چینل کے پلیٹ فارم سے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. کارگو کی ویڈیو یا کارگو سے ریلیٹڈ یہ چینل بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ تک 11 جنریشن 2020 ایکسپو کے حوالے سے, یعنی کہ نئی 11 جنریشن کوئک باقاعدہ اور ریگولر انفارمیشن آپ تک پہنچائی جا سکے. دبئی کے اندر یعنی یو اے کے اندر سب سے زیادہ ابھی ٹینشن اور پریشانی ہے, جیسے کارگو کا فراڈ ہے کہ لوگ کارگو کا سامان لے کر آگے پیچھے ہو جاتے ہیں اور پھر کسٹمر کا سامان بھی چلا جاتا ہے اور اس کے بعد کسٹمر کی جو سب جو ہے نا اس کو ٹینشن ہوتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, کبھی ادھر بھاگ رہا ہوتا ہے, کبھی ادھر بھاگ رہا ہوتا ہے, اور پھر جو ہے اپنی یعنی یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو ہے نا ذرا سی سستی کی وجہ سے. تو میرے بھائیو بزرگوں اور دوستو, چینل بنا کر یعنی کہ میں نے چینل اس لیے نہیں بنایا ہے کہ میں آپ کو یہاں پہ جو ہے نا جی پیسہ کمانے کے لیے یوٹیوب سے, یا اس کو جو ہے نا میں جی اس کے سبسکرائبر یا اس کا واچ ٹائم پورا کر کے مجھے یوٹیوب پیسے دے اور اس کے لیے میں یہ سب کچھ کر رہا ہوں, بلکہ نہیں, بلکہ میں ایک بہترین انفارمیشن کے لیے پلیٹ فارم جیسے ہوتا ہے انفارمیشن پلیٹ فارم سمجھ کر اس کو یوز کرتا ہوں اپنے کاروبار اور بزنس کے لیے. اور دیکھیں میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد کہ بھائی کارگو کی دنیا میں یعنی جیسے ابھی کرونا ہے, دیکھیں کرونا کے اندر کتنی ٹینشن ہے, پریشانی ہے بھائی. بچہ کارگو آپ کو یہ نہیں کہتا کہ ہم آپ کو 20 اور 25 دن میں سامان دیں گے, ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کا سامان 30 to 35 ڈیز میں دیں گے اور سامان ہمارا 20 دن کے بعد کسی ٹائم بھی مل جاتا ہے 25 دن میں. ابھی جیسے پچھلے دنوں میں جو ہے نا 19-20 دن کنٹینر کراچی میں رہے اور سامان 2 مہینے میں بھی کسٹمر کو ملا, 50 دن میں بھی ملا, 55 دن میں بھی ملا, لیکن الحمدللہ ملا. ہم آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتے ہیں کہ بچہ کارگو از ناٹ اے کارگو, بچہ کارگو از برینڈ, کیونکہ بچہ کارگو آپ مجھے 4 جو ہے نا فیسلٹیز دیتا ہے جو 11 جنریشن جی ہیں. اس میں یہ ہے کہ جیسا سامان آپ دیں گے ویسا ہی میں آپ کے گھر پہ دوں گا, کیونکہ بچہ کارگو کی پاکستان میں اپنی سروس ہے. اگر ایگزامن کے اندر کسی کو کٹ لگ بھی جاتا ہے کنٹینر کو یا کسی کو, تو ہم اس کو دوبارہ ریکور کرتے ہیں اور پھر اس کو آپ تک پہنچانے میں ذرا بھی دقت یا تکلیف یا کسی بھی پریشانی کو جو ہے نا وہ سامنے نہیں لانے دیتے, بلکہ آپ کو ٹائم ٹو ٹائم جو ہے نا وہ چیزیں ڈلیور کر رہے ہیں. ہماری 5 برانچیں ہیں, ابوظہبی ڈیلائٹ کارگو 11 نمبر شاپیہ میں, 055-2440-417 یعنی 055-2440-417, اور آلین میں جو ہماری برانچ ہے نمبر 1 سپر مسلان کارگو ہے 0529028941, اور اجمان میں ہماری جو برانچ آشا نور کارگو 0503-1768, اور اس کے علاوہ جو ہماری دبئی میں بچہ کارگو کی برانچ ہیں 0504-00327 ہے. کسی بھی برانچ کے لیے, کسی بھی یعنی آپ کو لوکیشن کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ ہمارے گوگل کے اوپر یوٹیوب کے اوپر کہیں بھی بچہ کارگو لکھیں, بچہ کارگو آپ کے ہاتھ میں آپ کے موبائل میں. اپنے مال میں سے غربا اور مساکینوں کا ایسا نکالتے رہیں, اللہ دنیا میں بھی کامیاب کرے گا اور آخرت میں بھی کامیاب کرے گا, کیونکہ اللہ خود سخی ہے اور اللہ سخی کو پسند کرتا ہے, اور ہماری غلطی کوتاہیوں کو اللہ کی جو صفت ہے معاف کر دینے والی جو اللہ نے انسان کے اندر رکھی ہے, تو آپ بھی ہمیں معاف کر دیا کریں.